بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. انا انزلناه في ليلة القدر ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے. وما ادراك ما ليلة القدر اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کے اذن سے ہر حکم لے کر اترتے ہیں. وہ رات سراسر سلامتی ہے طلوع فجر تک.